أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر أحمد سسينا سجا ہے ذکر احمد سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں میں تصویر طیبہ نہیں ہے چاند سورج ستاروں کو دیکھا کھلد منظر نظاروں کو دیکھا چاند سورج ستاروں کو دیکھا خود منظر نظاروں کو دیکھا لوٹ آئی مگر میری نظریں لوٹ آئی مگر میری نظریں کوئی بھی آپ جیسا نہیں ہے اے میری موت رک جا ابھی تو پھر چلیں گے جہاں تو کہے گی اے میری موت رک جا ابھی پھر چلیں گے جہاں تو کہے گی اپنی مشرق کے تصور میں طیبہ اپنی مشرق کے تصور میں طیبہ میں نے جی بلکہ دیکھا نہیں ہے حج کی دولت جسے مل نہ پائے جائے جائے وہ گھر اپنے جائے حج کی دولت جسے مل نہ پائے جائے جائے وہ گھر اپنے جائے ماں کے قدموں کو چوم لے جو ماں کے قدموں کو چوم لے جو سنگ اسود کو چوما نہیں ہے کھا کے پائے نبی منہ پہ ملنا عطر ہو مصطفیٰ کا پسینہ ان کی چادر کا ٹکڑا کفن ہو ان کی چادر کا ٹکڑا کفن ہو اور کوئی تمنا نہیں ہے ذکر احمد سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے کاش ہم بھی مدینے کو جاتے حال دل ان کو رو کر سناتے مفلسی سے ہے مجبور جامی
मुफलिसी से है मजबूर जामी, वरना किस में जज्बा नहीं है, जिक्र अहमद से सीना सजा है, इश्क है ये तमाशा नहीं है।